بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو شخص بستر پر یہ پڑھے گا اس شخص کے پوری زندگی کے گناہ بھی ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے, اس کلمے کی برکت سے اس کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے گا. تو سونے سے پہلے یہ ضرور پڑھیں. استغفر اللہ ربی من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ترجمہ: میں معافی مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ سے جو میرا پروردگار ہے ہر گناہ سے جو میں نے جان بوجھ کر کیا یا بھول کر, پوشیدہ یا کھلم کھلا, اور میں توبہ کرتا ہوں اس کی بارگاہ میں ہر اس گناہ سے جو میں جانتا ہوں اور ہر اس گناہ سے جو میں نہیں جانتا. بے شک تو غیبوں کا جاننے والا ہے اور عیبوں کو چھپانے والا ہے. گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت اللہ ہی کی طرف سے ہے جو بلند شان اور عظمت والا ہے. تو سونے سے پہلے ایک مرتبہ یہ ضرور پڑھیں.